أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين أمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين صدق الله صحابي الكرام من بعض ایسے لوگ بھی تھے جو پہلے یہودی مذہب رکھتے تھے بعد میں مسلمان ہوئے جیسے حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالی عنہ یہودیت میں ہفتہ کے دن کی تعظیم کی جاتی تھی اور پھر اونٹ کا گوشت حرام سمجھا جاتا تھا جب یہ حضرات مسلمان ہوئے تو چونکہ صاف لفظوں میں منع نہیں کیا گیا لہٰذا انہوں نے اپنی پرانی ترتیب جاری رکھی ہفتہ کے دن کی تعظیم بھی اور اونٹ کے گوشت کو بھی خود پر حرام سمجھتے رہے بچتے رہے اس تناظر میں یہ آیت شریفہ نازل ہوئی یادین آ منقلوب فسلم کا فا اے اہل ایمان اسلام میں پورے داخل ہو جاؤ پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ ایسے نہیں ہے کہ کچھ باتیں وہ پہلے کسی مذہب کی لے لی جس میں بھی تھے اور کچھ باتیں اب اسلام کی لے لی ان پر بھی عمل ان پر بھی عمل ایسے نہیں پورے اسلام کو اپناؤ یہاں جس چیز کا فرمایا گیا وہ کرو یہاں جس چیز سے روکا گیا اس سے رکو اب دین وہی ہے جو اللہ نے اپنے آخری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے بتا دیا آپ نے خود بھی اس پر عمل کیا اور حضرات سے کرام رضی اللہ عنہم کو بھی اس پر چلایا وہی دین ہے اس سے ہٹ کر کوئی عمل چاہے دیکھنے میں نیکی کیوں نہ نظر آتا ہو وہ دین نہیں ہوگا وہ دین میں اضافہ ہوگا اپنی منمانی ہوگی بدعت ہوگی دین وہی ہے جو اللہ کا فرمان ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک طریقہ ہے اور صحابہ کرام کا اس پر عمل خود خلوف السلم کافا کے دو مطلب ہیں اور بہت سمجھنے کے ایک مطلب یہ ہے کہ تم اپنے پورے وجود کے ساتھ اسلام میں داخل ہو جاؤ اپنے پورے وجود کے ساتھ ایسے نہیں کہ صرف زبان مسلمان ہو مطلب زبانی طور پر کلمہ پڑھتے رہو زبانی طور پر اسلام ایمان کی باتیں کرتے رہو زبانی طور پر دین مذہب کی راگ لاتے رہو اور باقی پورا جسم وہ اپنی من مانی کرے آنکھیں پابند نہ ہو کان پابند نہ ہو زبان پابند نہ ہو کھانا پینا جسم کے دوسرے اعضاء وہ پابند نہ ہو ایسے نہیں پورا وجود مسلمان ہو سر سے پاؤں تک دوسرا مطلب یہ ہے کہ پورے اسلام کو اپناؤ صرف یہ نہیں کہ مسجد میں آئے یہاں مسلمان ہیں نماز پڑھی یا روزہ رکھ لیا یا دوسری عبادات میں لگ گئے تو بس مسلمان ہیں اور باقی اپنی مرضی ایسا نہیں عبادات بھی معاملات بھی ایک دوسرے سے لین دین معاشرت بھی ایک دوسرے کے ساتھ رہن سہن برتاؤ معیشت بھی خریدو فروخت پھر سیاست و حکومت بھی اقتدار ہاتھ آئے تو پھر خلق خدا کو کس رخ پر اور کیسے چلانا اور نظام مملکت کیا ہو مطلب پورے اسلام کو اپناؤ کسی خاص حصے کو اپنانا اور اسی پر زور دینا اور باقی میں اپنی من مانی کرنا ایسے نہیں پورے اسلام کو اپنا خطوات شیتون فرمایا اس چیز میں اگر کوئی رکاوٹ مم. ہے تو وہ شیطان ہے یعنی پورے اسلام میں داخل ہونے میں پورے وجود کے ساتھ اور پورے اسلام کو اپنانے میں اگر کوئی رکاوٹ ہے تو شیطان وہ اس لیے انہو لکم عدوکم مبین تمہاری وجہ سے وہ سمجھتا ہے کہ جس آدم کو سجدہ سے انکار پر میں جنت سے نکالا گیا قرب الہی سے محروم ہوا اس آدم کی اولاد کو میں نہیں چھوڑوں قرآن پاک میں شیطان کی قسمیں بھی ذکر ہے لَأُزَيِّنَنَّ لَهُمْ فِي الْأَرْضِ میں زمین پر انسانوں کے لئے چیزوں کو مزین کر دوں گا دیکھنے میں انہیں بڑی اچھی لگے وَلَأُغْوِيَنَّمْ أَجْمَعِينَ اور دنیا میں ان کے لئے چیزوں کو بنا سوا کر پیش کروں گا پھر انہیں ان چیزوں کے پیچھے لگا کر اغوا کر لوں تو شیطان نے تو قسمیں اٹھا رکھی ہیں لہٰذا اس کی تو بہر صورت کوشش ہوگی کہ ہر فرد کو اس کے رجحان کے مطابق وہ اغوا کریں اغوا میں یہی ہوتا ہے کہ جس کو اغوا کیا جاتا ہے اسے کچھ منظر دکھایا جاتا ہے وہاں تک چلیں گے یا بچوں کو اگر اغوا کرتے ہیں تو ان کے رجحان کے مطابق انہیں گولی کی کوئی چیز دی جاتی ہے یا اس کا لالچ دیا جاتا ہے کہ اس طرف چلتے ہیں تو شیطان کا بھی یہی کام ہے کہ وہ انسانوں کو ان کے رجحان کے مطابق اغوا کرتا ہے اگر کوئی دین پسند ہے مذہب پسند ہے عبادت اعمال سے شغف رکھتا ہے تو اس کو اس رستے میں لگا کر دین میں بدعات کی طرف اس کا رخ بنا کر اس طرف سے اغوا کرے گا اور اگر کوئی دنیا کے کسی خاص شعبے میں شغف رکھتا ہے تو اس کو اس کے شعبے میں اور اس کو اس کی لائن میں ڈال کر اغوا کرے گا اب ہر آدمی کا اپنا ایک شعبہ ہے اور ہر آدمی کی اپنی ایک لائن ہے وہ اسے اس رستے پر لگا کر اس رستے کی باریکیاں سمجھا کر اسے اغوا کرے گا اب مختلف محکمہ جات ہیں ہر ایک کو تو دوسرے کے محکمے کی باریکیاں اور نزاکت علم نہیں کہ اس میں کیسے گھبلے ہوں گے اور کس طرح ممکن ہے تو اسی محکمے اور اسی کام کے باریکیاں سجا بجا کر اس طرف لگا کے اغوا کرے گا مختصر فرمایا تمہارا کھلا دشمن ہے اور جب کوئی کھلا دشمن ہو جائے تو پھر اس کی ہر ہر حرکت پر نظر رکھی جاتی ہے اور اس کی سیدھی بات بھی نہیں مانی جاتی یا غور کیا جاتا ہے کہ یہ تو دشمن ہے اور میرا بھلا کب چاہتا ہے حکم یہ ہے اسلام مکمل نظام حیات ہے لہٰذا پوری زندگی میں اسلام کا رنگ ہو اور پوری زندگی اسلام کے رنگ میں رنگی ہو اللہ سمجھ دے عمل کی توفیق